बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। इस वक्त प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की मुलाकात चल रही है चाइनीज़ प्रेसिडेंट के साथ, और हम ये देख रहे हैं कि जो फ़ेज़ 2 है सी पैक का, उसके ऊपर बातचीत चल रही है। ओवरऑल अगर आप रिलेशनशिप को देखें पाकिस्तान और चाइना के, तो इसको आप 3 सतहों के ऊपर देख सकते हैं। यानी रियासती सतह पे भी देख सकते हैं, खत्े की सतह पे भी देख सकते हैं, और बैनुल-अक़वामी सतह पे भी आप देख सकते हैं, जिसे हम 3 लेवल ऑफ एनालिसिस कहते हैं। स्टेट लेवल, रीजनल लेवल, और इसके साथ साथ ग्लोबल लेवल या सिस्टमिक लेवल भी जिसे आप कहते हैं। रियासती सतह पे देखें तो उसके 2-3 बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि पाकिस्तान ने चीन के साथ उस वक्त ताल्लुकात कायम किए जब चीन दुनिया के या खित्ते की कम अज़ कम एक ताकत नहीं था। उसके पास एक रोबस्ट पॉपुलेशन थी, लेकिन इकनॉमिकली इतना साउंड नहीं था, मिलिटरीली इतना साउंड नहीं था। लेकिन माजी में चूँकि चीन एक पावर रह चुका था, तो लिहाजा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल और हमारे जो फाउंडिंग फादर्स थे, उनका विज़न था कि चीन के साथ हमने ताल्लुकात को बेहतर रखना है, इवन पाकिस्तान बनने से पहले, क्योंकि चीन अगली सदी के अंदर ज़रूर एक ताकत बनेगा। लिहाजा पाकिस्तान के ताल्लुकात इस्तवार रहने चाहिए चाइना के साथ। और फिर हमने देखा कि एक मुस्तक़िलन पाकिस्तान के ताल्लुकात चीन के साथ बेहतर नज़र आते हैं, उसके साथ फ्लक्चुएशन नज़र नहीं आती जिस तरह से अमेरिका के साथ ताल्लुकात में फ्लक्चुएशन नज़र आती है, जिसे रोलर कोस्टर रिलेशनशिप या ट्रांसैक्शनल रिलेशनशिप कहते हैं। और चीन के साथ ताल्लुकात के अंदर एक आपको हमवार ताल्लुकात नज़र आते हैं, और फिर वक्त के साथ साथ जहाँ पे पॉलिटिको स्ट्रैटेजिक ताल्लुकात डेवलप होते हैं, और आप इकनॉमिकली ताल्लुकात, जिसमें सी पैक बड़ा इंपॉर्टेंट है। और पाकिस्तान के बहुत सारे सिक्योरिटी के प्रोजेक्ट्स हैं, चाहे वो JF थंडर की बात की जाए, J10C की बात की जाए, J31 लेने की बात हो रही है, रेडार सिस्टम है, और उसके अलावा बहुत सारी और डिफेंस की इक्विपमेंट है जो चीन के साथ मिल के हम बना रहे हैं, जिसमें हैदर टैंक का भी जिक्र आता है। बहरहाल ये तो रियासती सतह के ऊपर बात हो गई। खत्े की सतह के ऊपर चीन का बढ़ता हुआ असर और रसूख बिल्कुल वाज़ेह है। उसके ताल्लुकात बांग्लादेश के साथ अच्छे हैं, उसकी इन्वेस्टमेंट नेपाल में नज़र आती है, मालदीव में नज़र आती है, श्रीलंका के अंदर नज़र आती है, पाकिस्तान के अंदर नज़र आती है। और ख़ुद इंडियन स्ट्रैटेजिक थिंकर्स ये समझते हैं कि वो इनसर्कल हो गए हैं या आइसोलेट हो रहे हैं, और चीन ने जो इंडिया के जो पड़ोसी ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात को उसने इस्तवार करके रखा हुआ है। और चीन और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उसकी जो एक बुनियादी वजह है वो रीजनल सिक्योरिटी की हम आहंगी है उसके अंदर। और वो एनिमी ऑफ माई एनिमी इज़ माई फ्रेंड, कोटेलिया का ये जो कोट है यहाँ पे फिट इन आता है, जहाँ पे हमारी कल्चर एक नहीं है, तारीख़ एक नहीं है, सकाफ़त एक नहीं है, लेकिन बिकॉज वी शेयर अ कामन एनिमी, सो देयरफॉर एक जो ताल्लुकात है उसके अंदर बेहतरी नज़र आती है। और फिर हम बैनुल-अक़वामी सतह पे देखें तो स्ट्रक्चरल चेंजेस आ रही हैं, सिस्टमिक चेंजेस आ रही हैं, जिसमें मल्टीपोलर वर्ल्ड एमर्ज कर रही है, और उसमें चीन का एक कलीदी किरदार है। राइजिंग चाइना, यानी पहले अमेरिका और फिर राइजिंग चाइना और फिर रिसर्जेंट रशिया, और फिर चाइना और रशिया के जो आपस के ताल्लुकात और एक अलाइंस बन रहे हैं, वो बड़े अहम है उस हवाले से पाकिस्तान के ताल्लुकात चीन के साथ। और फिर हमने अभी रिसेंटली देखा कि पिछले हफ्ते जुमेरात को जो मिनिस्टीरियल समिट या कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसमें प्रेसिडेंट जी ने खिताब किया अरब रहनुमाओं के साथ और सफारतकारों के साथ, वो बड़ा इंपॉर्टेंट था, जिसमें फ़लस्तीन का इशू हो, सीरिया का इशू हो, ईरान और सऊदी अरब का रिप्रोचमा हो, ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे चीन एक कलीदी किरदार करता हुआ नज़र आ रहा है। चीन ये चाहता है कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आए इंटरनेशनल सिस्टम में। वो एक न्यू स्ट्रक्चर की बात नहीं कर रहा, लेकिन बज़ाहिर नहीं कर रहा, हकीकत में जो न्यू स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है या अल्टरनेटिव स्ट्रक्चर आ रहा है, उस तरह के मुआहदे चाइना के हमें नज़र आते हैं, रशिया के साथ भी, ईरान के साथ भी स्ट्रैटेजिक ताल्लुकात आपको नज़र आते हैं। तो मैं समझता हूँ कि स्ट्रक्चर की बज़ाहिर बात तो नहीं कर रहा तब्दील करने की, लेकिन जो डायरेक्शन है वो उसी तरफ है। चीन ये चाहता है कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आएँ, जहाँ पे कोई भी मुल्क दूसरे की अंदरूनी मामलात के अंदर मुदाखलत न करे, और एक सोवरेनिटी की रिस्पेक्ट हो, और इकनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर एक दूसरे के साथ मिल के काम किया जाए। तो इस हवाले से जो सी पैक और BRI है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इन ताल्लुकात, ये जो ताल्लुकात हैं पाकिस्तान और चाइना के, वो चैलेंजेस से खाली नहीं हैं। अब वो चैलेंजेस कौन से हैं? पहला चैलेंज जो है वो सिक्योरिटी का चैलेंज है। नॉन स्टेट एक्टर चैलेंज बन गए हैं दोनों के ताल्लुकात के हवाले से, जिस तरह से TTP और दूसरे एलिमेंट्स जो पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई कर रहे हैं,
اور چائنیز انجینئرس کے اوپر، اساتذہ کے اوپر، جس طرح کراچی پہ اٹیک ہوا، داسو ڈیم کے اوپر اٹیک ہوا، گوادر کے اندر اٹیک ہوا، جس پہ چائنا اگین اینڈ اگین اپنے کنسرن شو کرتا ہے کہ چائنیز کو پراپر سیکیورٹی پرووائڈ دی جائے. تو پہلا چیلنج سیکیورٹی کا ہے، اور اس میں نان اسٹیٹ ایکٹر جو ہے بڑا انوالو نظر آتا ہے. جو ہوسٹائل ایجنسیز ہیں جو چاہتی ہیں کہ اس خطے کے اندر انسٹیبلٹی ہو، وہ یہ چاہتی ہیں کہ سی پیک کامیاب نہ ہو، وہ چاہتے ہیں کہ کنیکٹیوٹی نہ ہو، وہ چاہتے ہیں کہ جو اسٹرکچرل امپیریلزم ہے وہ ٹوٹنے نہ پائے، اور ہارمونی آف انٹرسٹ پیدا نہ ہو پیریفرل نیشنز کے درمیان میں، اور ڈپینڈنسی ان پیریفریز کی ویسٹ کے اوپر ختم نہ ہو. تو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ ان ہوسٹائل ایجنسیز کو ان ون وے اور دا ادر سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو پہلا چیلنج جو ہے وہ بنیادی طور پہ سیکیورٹی ہے. دوسرا چیلنج جو ہے وہ فائنینشیل ریپیٹریشن کا ہے. وہ چائنیز کمپنی جو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کر رہی ہے، جس کو چائنیز لون دیتے ہیں، چائنیز لون ڈائریکٹ پاکستان کو نہیں دیتے، بہت سے کم لوگوں کو پتہ ہے. اس وقت تک تقریباً $39 بلین چائنا انویسٹ کر چکا ہے، جس میں 25 تو ڈکلیئر ہیں، باقی جو پروجیکٹس چل رہے ہیں وہ ان کو ملا کے 39 بن جائیں گے. ٹوٹل انویسٹمنٹ $65 بلین کی ہونی ہے. تو وہ جو $39 بلین ہیں وہ چائنا نے اپنی کمپنیز کو لون دیے ہیں. انہوں نے آ کے یہاں پہ پاکستان کے اندر اپنی آئی پی پیز کے تحت اپنے کارخانے لگائے ہیں، یا دوسری چیزیں جو اپنی انویسٹمنٹ ہے، یا مائننگ کے شعبے کے اندر انویسٹمنٹ کریں اور یہاں سے پیسہ کما کے وہ واپس کریں گے. تو اس کے اندر ایک پرابلم آ رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف کا یہ جو دورہ ہے، حالانکہ بڑی محنت کے بعد یہ دورہ کیا گیا ہے، یہ ماننا چاہیے، اور ایک انڈرسٹینڈنگ نظر آتی ہے اس ٹیم کی چائنا کے ساتھ. لیکن اس دورے سے پہلے 1-2 ہفتے پہلے چائنیز نے کہنا شروع کر دیا تھا کہ جو ادائیگیاں رہتی ہیں آئی پی پیز، چائنیز آئی پی پیز کو، ان کو دینا ہوگا، جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر بڑی کرٹیک بھی چلتی ہے کہ ان آئی پی پیز کی وجہ سے میجر ڈینٹ لگا ہے پاکستان کی اکانومی کو. لیکن ہمارے لوگوں کو یہ بہت کم پتہ ہے کہ ان آئی پی پیز کے پیچھے زیادہ انویسٹمنٹ ہمارے اپنے سیاستدانوں کی اور بزنس مین کی ہے. پاکستانی کمپنیاں زیادہ ہیں جو بہت بڑا منافع کما رہی ہیں. تیسرا بڑا چیلنج جو ہے وہ بیوروکریسی کا ہے. پولیٹیکل گورنمنٹ جب بھی آتی ہے تو وہ جس طرح ابھی اس وقت کی جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، اس پولیٹیکل گورنمنٹ کے جو تعلقات ہیں یا سی پیک کے پروجیکٹ کے اوپر آپ کو بہت تیزی سے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. جس طرح اس دورے سے پہلے احسن اقبال صاحب تشریف لے گئے، اور اس سے کے بعد فارن منسٹر صاحب تشریف لے گئے. اس سے کے بعد آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب پرسنل کیپیسٹی میں وہاں گئے. تو بڑا ورک آؤٹ ہوا ہے، بڑا اس کے اوپر کام ہونے کے بعد یہ دورہ ہوا ہے تاکہ یہ دورہ کامیاب رہے. لیکن جو وعدے وعید اور پلان تیار ہوتے ہیں، اس کی امپلیمنٹیشن تو بیوروکریسی کے ہاتھ میں ہے. تو ایک سست روی کا شکار ہے، اور بیوروکریسی کی جو سست روی ہے اس کے 2-3 وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ کہ ان کا ٹلٹ ویسٹ کی طرف ہے، ویسٹ کی رومانٹسزم ہے صرف. لیکن یہ وجہ نہیں ہے کہ ان کے بچے وہاں پڑھتے ہیں، پراپرٹیز وہاں ہیں، ریٹائرمنٹ کے بعد وہاں جانا چاہتے ہیں، ویسٹ کے رومانس میں مبتلا ہیں. یہ وجہ اپنی جگہ پہ ہے، بڑا امپورٹنٹ ویریبل ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اور امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. اور جب کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آتی ہے 3 سال کے بعد، تو اس کا اپنا ایجنڈا ہوتا ہے، اور اوپر سے جب صحیح کام نہیں کیا جاتا، یعنی ہیڈ آف دا گورنمنٹ پراپر کام نہیں کرتا، تو اس کا پھر ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہمیں نظر آتا ہے. اور ویسے بھی جو بیوروکریسی ہے وہ ریاست کے نوکر ہیں، کسی گورنمنٹ کے نوکر نہیں ہوا کرتے. لیکن انفارچونیٹلی ہماری جو گورنمنٹس ہیں انہیں اپنا پرسنل نوکر سمجھتی ہے، جس کی وجہ سے بیوروکریٹس کام کرتے ہوئے نظر نہیں آتے، اور فائلیں جو ہیں وہ 1-2 سال 3 سال دب جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے وقت پہ فیز 1 کو کمپلیٹ نہیں کیا. اگر فیز وقت کو کمپلیٹ کرتے وقت کے اوپر تو بہت بڑا فائدہ ہونا تھا. اگر ہم اکنامک زونز بنا دیتے تو امریکن جو انویسٹمنٹ تھی ٹرائبل ایریاز کے اندر انڈسٹری لگانے کی، وہ خواب بھی شرمندہ تعبیر ہو جاتا. اس کے علاوہ پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ چائنیز جو ماڈل ہے، اکنامک ماڈل، ان فیکٹ وی کین ناٹ ٹیک دا پولیٹیکل ماڈل بٹ ایٹ لیسٹ وی کین ٹیک دا اکنامک ماڈل، وہ ہمیں لینا ہوگا اپنی ترقی کے لیے. اور چائنا جو کہ خود ایک سست روی کا ایز اے قوم شکار ہو گیا تھا اور افیم کے شکار تھے، کس طرح سے انہوں نے ریوائیو کیا ہے اپنی پوری قوم کو، کس طرح سے آرگنائز کیا ہے، کس طرح سے ٹیکنیکل ایجوکیشن لے کر انڈسٹریلائزیشن کے ذریعے سے وہ آگے بڑھے ہیں. یہ ہمیں ماڈل لینا ہوگا، اور ہمیں ہماری قوم کو آرگنائز کرنا ہوگا، اور ہمیں یہ سیکھنا ہوگا کہ اگر اس دفعہ ہم نے سست روی کا مظاہرہ کیا
تو پھر دنیا آگے چلی جائے گی. یہ سنچری چائنا کی ہے, چائنا, ایران, افغانستان, سینٹرل ایشیا آگے چلے جائیں گے, پاکستان دھرے کا دھرا لے جائے گا. اور ساؤتھ ایشیا میں انڈیا بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے. دو کہ اس دفعہ بڑا ویک مینڈیٹ لے کر مودی صاحب آئیں, لیکن اکنامک ایجنڈا کے اندر کمپرومائز نہیں کریں گے, چونکہ یہ اکنامک ایجنڈا یا ریفارمز منموہن سنگھ صاحب لے کے آئے تھے اور مودی صاحب نے اسے کنسولیڈیٹ کیا ہے. تو پاکستان نے یہ سمجھنا ہوگا, سوچنا ہوگا کہ اگر آپ نے اپنے گھر کو ان آرڈر نہیں کیا, کنکلوژن میرا یہ ہے, اگر آپ نے اپنے گھر کو ان آرڈر نہیں کیا تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے, پہلے ہی بہت پیچھے ہیں. اس وقت کو ضائع نہیں کرنا ہوگا, اس ماڈل کو لینا ہوگا. پولیٹیکل ماڈل نہ لیجئے, اپنی ڈیموکریسی کو اپنے کلچر اور اپنی ثقافت کے مطابق اس کو ڈھالیے, جس طرح چائنیز نے ڈھالا ہے, جو بھی ان کا سسٹم ہے ایرانینس نے ڈھالا ہے. تو لہٰذا جو پاکستان ہے اس کو بھی یہ کرنا ہوگا, اور اکنامکلی اینڈ پولیٹیکلی اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کرنا ہوگا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.